السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا سوال یہ ہے، آج کل کے بچے وائلنس کی ویڈیو گیمز کھیلتے ہیں، شوٹنگ کی، وہ جماعت کے اندر الاؤڈ ہے کھیلنا یہاں؟ کیسی وائلنس؟ شوٹنگ؟ بس جی دو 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 لڑ رہے ہیں نا، یہ شوٹنگ ہو رہی ہے، تو ویسے تو کھیلتے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے، حرام تو نہیں ہے، لیکن اس سے بہتر چیزیں کھیلنے والی ہیں، وہ کھیل لیا کرو. ٹھیک ہے. ویڈیو گیمز کی اتنی بچوں کو عادت پڑ گئی ہے کہ سارا دن بیٹھ کے نا ٹی وی کے سامنے وہ یوں یوں پھر کھیلتے رہتے ہیں. اب تو جو وی آئی ہے، ایک وی بھی تو ہے نا ہاں جی، گیم، اس میں کرو کم از کم تھوڑی سی ایکسرسائز تو ہو جاتی ہے نا. ہاں ٹھیک ہے، وہ کھیل لیا کرو. وہ ایک کارٹون تھا بنا ہوا، ایک بچے کو ماں نے کہا کہ تم سارا دن کمرے میں بیٹھ کے ایک ویڈیو گیم کھیلتے رہتے ہو ٹی وی پر، جو باہر جا کے کھیلا کرو ہیں تاکہ تمہیں پتہ لگے. تو اس نے وہ ریموٹ لے کے نا تو کمرے سے باہر چلا گیا، اور کھڑکی کھول کے نا تو وہاں سے ویڈیو گیم کھیلنی شروع کر دی. تو اتنا وہ ایڈکٹ ہو جاتے ہیں نا بچے. ہیں اتنا زیادہ نہیں ہونا چاہیے، کبھی کبھار کھیل لیے کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ایسی نہ ہو جس سے تمہیں وائلنس تو نہیں کہہ سکتے، ایک ایک فائٹ اور یہ اس قسم کی چیزیں تو ٹھیک ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ اچھی گیمز کھیلو. ٹھیک ہے، اور باہر بھی کھیلا کم از کم 1 گھنٹہ باہر، فٹ بال یا کرکٹ یا باسکٹ بال یا ایسی چیزیں، آؤٹ ڈور گیم کھیلا کرو.